अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, आमदन से जायद असासा केस की इंक्वायरी में अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को कल नेब ने फिर से तलब कर लिया है। नेब लाहौर ने उनको नोटिस भेजा है। ये तीसरी दफ़ा उनको तलब किया गया है। 2 दफ़ा पहले तलब किया गया था, 17 अप्रैल को, फिर 22 अप्रैल को। लेकिन शहबाज शरीफ नहीं गए थे और उन्होंने जवाब ये दिया कि कोरोना वायरस के बायस डॉक्टर्स ने एडवाइस किया है कि वो बाहर न निकले और इसलिए वो नेब में पेश नहीं हो सकते, ख़तरा है कि कहीं वायरस न लग जाए। तो आज इस पर बात करते हैं कि कल फिर से तलब कर लिया गया है। पूछना क्या चाह रहा है नेब शहबाज शरीफ से, कुछ सवालात शहबाज शरीफ को दिए गए हैं जिनके जवाबात मांगे गए हैं। गुज़श्ता जो 2 दफ़ा उनको तलब किया गया था उसमें शहबाज शरीफ खुद तो पेश नहीं हुए, लेकिन शहबाज शरीफ ने अपने नुमाइंदे के ज़रिए जो सवालनामा था उसके जवाबात नेब को भेज दिए थे। लेकिन नेब के जो ज़राए हैं हमारे, वो बता रहे हैं कि नेब इन जवाबात से मुतमईन नहीं है और नेब ने शहबाज शरीफ को फिर से तलब किया है, नोटिस भेजा है कि वो खुद रूबरू पेश हों और आकर सवालात के जवाबात दें, तफ्तीश में ताउन करें। ये कानून के मुताबिक नेब ने उनको कहा है कि आप खुद आएँ और ख़ुद आकर जवाबात दें। कल 12 बजे लाहौर नेब ऑफिस में उनको तलब करने का नोटिस भेजा गया है और इनको जो सवालनामा भेजा गया है उसमें 3-4 पॉइंट्स जो मेरे पास आए हैं वो आपके साथ शेयर करता हूं। कि एक तो उनको कहा गया है कि आप 1998 से 2018 तक आपकी फैमिली के, शरीफ ख़ानदान की फैमिली के जो असासे हैं वो बढ़कर 549 अरब रुपए तक पहुंच गए हैं। और ये कैसे पहुंचे हैं? आप और आपकी फैमिली के अफराद जो हैं वो पब्लिक ऑफिस होल्डर रहे हैं, अवामी ओहदों पर फाइज रहे हैं, तो आपने ये असासे आपके फैमिली के कैसे बढ़ गए, इनकी वजाहत करें, जवाब दें और मुतमईन करें नेब को कि कैसे ये असासे बढ़े, 549 अरब रुपए तक कैसे पहुंच गए 1998 से 2018 तक। एक सवाल। दूसरा, इनको कहा गया है कि बैरून मुल्क कौन कौन से आपके असासाजात हैं और कौन कौन से असासे हैं और कौन कौन से बैंक अकाउंट्स हैं, किस किस बैंक में अकाउंट है, ये भी इनकी भी तफसीलात फराहम करें। 2005 से 2007 के दौरान जो आपने और आपकी फैमिली के लोगों ने कर्जे लिए हैं, इन कर्ज़ों की तफसीलात भी मांगी गई है शहबाज शरीफ से कि वो भी फराहम करें। और इसके अलावा जो फैमिली को दिए गए और या लिए गए जो तमाम तहाइफ हैं उनकी भी तफसीलात फराहम की जाए, ये भी शहबाज शरीफ से मांगा गया है। और ये भी कहा गया है कि साल 2008 से 2019 तक जो ज़रई आमदनी की तफसीलात है आपकी, कि ज़रई आमदन कितनी आपके पास आई, इनकी भी तफसीलात फराहम की जाए। ये मेन अहम जो मेजर सवालात हैं। बाकी इसके ज़मीनी सवालात होंगे यकीनन जब वो रूबरू पेश होंगे। लेकिन शहबाज शरीफ 2 दफ़ा तो नेब में पेश नहीं हुए और अब तीसरी दफ़ा नेब ने उनको नोटिस भेजा है कि वो रूबरू पेश हों। शहबाज शरीफ इससे पहले इस बात का खदशा जाहिर कर चुके हैं कि नेब इनको गिरफ्तार करना चाह रहा है। अब कल ये सवाल भी अपनी जगह पर उठ रहा है कि कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि कल नेब उनको बुला तो असासाजात केस में रहा है तफ्तीश करने के लिए, लेकिन किसी और केस में जो शहबाज शरीफ के अभी ज़हन में भी न हो या शहबाज शरीफ को खुद खदशा हो उस केस का। लेकिन बहरहाल पहले भी इसी तरह ही हुआ था। एक केस में बुलाया गया था शहबाज शरीफ को और दूसरे में बिठा दिया गया था जब गिरफ्तार किया गया था, आपको याद होगा। तो नून लीग को और शहबाज शरीफ को ये खदशा मौजूद है कि नेब ऐसा भी कर सकता है कि असासाजात की तफ्तीश के सिलसिले में बुलाए और किसी और केस में बिठा दे और गिरफ्तार कर दे। और ये भी खदशा जाहिर किया है शहबाज शरीफ ने कि मुझे नेब गिरफ्तार करना चाहता है। उनको जो इतलात उनके जो ज़राए हैं वो उनको बता रहे हैं या बता चुके हैं
کہ حکومت ان کو گرفتار کرنا چاہ رہی ہے، اندر کرنا چاہ رہی ہے، کیونکہ حکومت سے شہباز شریف کی جو سیاست ہے، جو پالیٹکس چل رہی ہے، یا کرونا وائرس کے دنوں میں جو اقدامات وہ کر رہے ہیں یا نون لیگ کر رہی ہے، شہباز شریف لیڈ کر رہے ہیں اس کو، تو یہ حکومت کے لیے نقصان دہ ہے، کیونکہ حکومت اگر کام نہیں کرے گی وہاں پر، پھر نون لیگ اگر ایکٹیو ہوگی تو پھر ظاہر ہے حکومت کا نقصان ہی کرے گی نون لیگ کا فائدہ ہوگا، اور شہباز شریف باہر ہوں گے تو پھر نون لیگ پنجاب میں مزید جو فعال ہوگی، جو پہلے نون لیگ متاثر ہوئی ہے پی ٹی آئی کی وجہ سے، اب وہ اسپیس جو پی ٹی آئی لے گئی تھی نون لیگ کا، نون لیگ واپس لے سکتی ہے۔ تو یہ پی ٹی آئی کو یا پی ٹی آئی کی قیادت کو نون لیگ یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ خطرہ ہے، خدشہ ہے، اس لیے شہباز شریف کو وہ گرفتار کر کے اندر کرنا چاہ رہے ہیں۔ شہباز شریف نے بہت سارے ایسے اقدامات کیے ہیں جو حکومت کے لیے یعنی حکومت کو کم از کم سوٹ نہیں کر رہے، حکومت کے لیے نقصان دہ ہے۔ مثلاً بلوچستان میں ڈاکٹرز نے احتجاج کیا تھا کہ ہمیں حفاظتی کٹس جو ہیں وہ نہیں مل رہی اور ہم کام نہیں کریں گے، ہڑتال کر دی ڈاکٹرز نے، احتجاج کیا تھا، تو شہباز شریف نے بلوچستان کے ڈاکٹرز کے لیے جو ہیں وہ حفاظتی کٹس بھیج دیے حکومت سے پہلے، وفاقی حکومت سے پہلے، اور جب حکومت کو پتہ چلا اور حکومت نے دیکھا کہ جنرل عبدالقادر بلوچ کے ذریعے جو ہے شہباز شریف نے حفاظتی کٹس بلوچستان کے ڈاکٹرز کو بھیج دیے ہیں، تو اس پر حکومت ایکٹیو ہوئی، اور وزیر اعظم جو ہیں عمران خان صاحب وہ بلوچستان جا کر پہنچے، بولان میڈیکل کمپلیکس میں، جو راتوں رات کہا جا رہا ہے کہ ایک رات میں ہاسپٹل تیار کر لیا گیا بلوچستان میڈیکل کمپلیکس میں، سارا سامان، ایکوپمنٹس، جو بھی ضروری چیزیں، بیڈ، یہ وہ سارا کچھ وہ ایک رات میں تیار کر لیا گیا۔ سوشل میڈیا پر اس پر تنقید بھی ہوئی تھی، اپوزیشن نے بھی، بلوچستان کے اپوزیشن نے بھی معاملہ اٹھایا تھا، ڈاکٹرز نے، میڈیکل عملے نے یہ احتجاج بھی کیا تھا، یہ بھی اطلاعات آئی تھی۔ تو ایک رات میں وزیر اعظم کے وزٹ کو کامیاب بنانے کے لیے، صرف وزیر اعظم کو دکھانے کے لیے کہ یہاں پر بہت کام چل رہا ہے اور کوئی کسی چیز کی کمی نہیں ہے، تو وہ بھی کیا گیا تھا بلوچستان میں۔ تو وہ بہرحال وزیر اعظم بعد میں پہنچے تھے، شہباز شریف پہلے پہنچے تھے۔ تو یہ نون اور نیب کا جو آنکھ مچولی ہے وہ چل رہی ہے، اپوزیشن کا ہے، صرف نون ٹارگٹ پر نہیں رہی، اپوزیشن کے ریڈار پر، نیب کے ریڈار پر صرف نون لیگ نہیں رہی، بلکہ پوری اپوزیشن، پیپلز پارٹی ہو، جے یو آئی ہو، اکرم دورانی کا بھی پیچھا ابھی تک نیب نے نہیں چھوڑا، تو پیپلز پارٹی کے لوگوں کو بھی ظاہر وقتاً فوقتاً نیب بلاتا رہتا ہے۔ تو پی ٹی آئی کے علاوہ باقی تمام جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں، یعنی پی ٹی آئی اور ان کے اتحادی، وہ دودھ کے دھلے ہوئے ہیں اس وقت، ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی، اور کسی قسم کی تفتیش جو ہے وہ بھی نہیں ہو رہی۔ تمام جو تفتیش ہے، تمام جو فائلیں ہیں حکومت اور ان کے اتحادی جماعتوں کے رہنماؤں کے خلاف، جتنی بھی الزامات کرپشن کے اور فائلیں ہیں، وہ سب نیب نے بند کر دیے ہیں، ان پر مٹی چڑھ گئی ہوگی، لیکن نیب ان کو نہیں چھیڑے گا، نیب چھیڑے گا اپوزیشن کو۔ تو نیب نے پھر اپوزیشن وقتاً فوقتاً بلاتا رہتا ہے، تو اب جو ہے نون لیگ کے جو صدر ہیں اور جو اپوزیشن لیڈر ہیں میاں شہباز شریف، ان کو نشانے پر رکھا ہوا ہے، اور تیسرا یہ نوٹس بھیجا ہے۔ اب دیکھیں شہباز شریف کل پیش ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، یا اپنا نمائندہ بھیجتے ہیں، کیا ہوتا ہے، لیکن نون لیگ ظاہر ہے یہ خدشہ تو موجود ہے۔ شاہد خاقان عباسی بھی کئی دفعہ پریس کانفرنسز بھی کر چکے ہیں، اور اس پر نیب کے حوالے سے بہت سارے سوالات اٹھا چکے ہیں، انگلیاں اٹھاتے رہے ہیں نون لیگ کے جو رہنما ہیں کہ نیب اور پی ٹی آئی کا چولی دامن کا ساتھ ہے، اور پی ٹی آئی کی ہدایات پر نیب جو ہے اپوزیشن کے خلاف، خاص طور پر نون لیگ کے رہنماؤں کے خلاف کارروائیاں کر رہا ہوتا ہے۔ احسن اقبال بھی یہ خدشہ ظاہر کر چکے ہیں کہ عید سے پہلے نیب جو ہے شہباز شریف یا نون لیگ کے کچھ رہنماؤں کو گرفتار کرنا چاہ رہا ہے، اور یہ صرف وزیر اعظم عمران خان کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے یہ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ نون لیگ کو خدشہ ہے کہ شہباز شریف یا نون لیگ کے دیگر کچھ رہنما
उनको गिरफ्तार करके अंदर किया जा सकता है। तो लेकिन बहरहाल फ़िलहाल तो शहबाज शरीफ टारगेट पर हैं। कल देखेंगे कि शहबाज शरीफ पेश होते हैं, अगर पेश होते हैं तो फिर वो गिरफ्तार होते हैं या वाकई सिर्फ नेब असासाजात केस की तफ्तीश करके उनको वापस जाने देता है। देखेंगे, कल इंतज़ार करते हैं। जो भी अपडेट होगा वो भी आपके साथ शेयर करता रहूँगा। अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।